नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह काफ बामानी बामुहावरा तर्जमा और उसके बाद उसकी तशरीह। पहले बामानी तर्जमा आयत नंबर 102। आफ़ा हसिबल्लज़ीना, क्या फिर गुमान किया है उन लोगों ने जिन्होंने काफ़रू कुफ़र किया, अयत्ताखिदु, ये कि वो ठहराएँ, इबादी, मेरे बंदों को, मिन दूनी, मेरे सिवा, मेरे अलावा, औलिया, दोस्त कारसाज। इन्ना, बिलाशुबा हमने, आतदना, तैयार किया है, जहन्नमा, जहन्नम, लिल काफिरीना, काफ़रों के लिए, नुज़ुला, बतौर मेहमान नवाज़ी। आयत नंबर 103। कुल, ए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दीजिए, हल नुनब्बिउकुम, क्या हम ख़बर दें तुम्हें, बिल अक्सरीना, ज़्यादा खसारा पाने वालों की, आमाला, अमलों के एतबार से। आयत नंबर 104। अल्लज़ीना, वो लोग, ज़ल्ला, ज़ाया हो गई, सायुहुम, उनकी कोशिश, उनकी मेहनत, फ़िल हयात दुनिया, दुनिया की ज़िंदगी में, वहुम, जबकि वो, यहसबूना, गुमान करते हैं, अन्नहुम, के बेशक वो, युहसिनूना, अच्छे कर रहे हैं, अच्छा कर रहे हैं, सुना, काम। आयत नंबर 104। उलाइकल्लज़ीना, यही लोग हैं वो काफ़रू जिन्होंने कुफ़र किया, बेआयात रब्बिहिम, अपने रब की आयात का, वलिकाएही, और उसकी मुलाकात का, फ़हबतत, तो बर्बाद हो गए, ज़ाया हो गए, आमालुहुम, उनके अमल, फ़ला नुकीमु, सो नहीं हम कायम करेंगे, लहुम, उनके लिए, यौमल क़ियामत, क़यामत के दिन, वज़ना, कोई वज़न यानी तराजू, कोई तराजू कायम नहीं करेंगे। आयत नंबर 106। ज़ालिका, ये, जज़ाओहुम, उनकी सज़ा है, जहन्नमा, जहन्नम, बिमा, बवजह इसके कि काफ़रू, उन्होंने कुफ़र किया, वत्तख़ज़ू, और उन्होंने बनाया, आयाती, मेरी आयतों को, वरुसुली, और मेरे रसूलों को, हुज़ुवा, ठट्ठा मजाक। अब बामुहावरा तर्जमा और उसकी तशरीह। आयत नंबर 102। आफ़ा हसिबल्लज़ीना कफ़रू अन यत्तख़िज़ू इबादी मिन दूनी औलिया, क्या फिर उन लोगों ने जो काफिर हुए, जिन्होंने कुफ़र किया, ये समझ रखा है कि वो मुझे छोड़कर मेरे बंदों को अपना कारसाज बना लेंगे। इन्ना आतदना जहन्नमा लिल काफिरीन नुज़ुला, बेशक हमने काफिरों के लिए बतौर मेहमानी जहन्नम तैयार कर रखा है। हासिबा बमानी जन्ना, गुमान किया है, इसके हैं, और इबादी, मेरे बंदों से मुराद मलाइका, फ़रिश्ते, मसीह अलैहिस्सलातु वस्सलाम और दूसरे सालिहीन हैं, जिनको हाजत रवा और मुश्किल कुशा समझा जाता है। इस तरह शयातीन और जिन्नात हैं जिनकी इबादत की जाती है। और इस्तिफ़ाम ज़ज्र तौबीह के लिए है, यानी गैरुल्लाह के ये पुजारी, गैरुल्लाह के ये पुजारी क्या ये समझते हैं कि वो मुझे छोड़कर और मेरे बंदों की इबादत करके उनकी हमायत से मेरे अज़ाब से बच जाएंगे? ये समझते हैं? ये नामुमकिन है। हमने तो उन काफ़रों के लिए जहन्नम तैयार कर रखी है, जिसमें जाने से उनको वो बंदे नहीं रोक सकेंगे जिनकी ये इबादत करते हैं और उनको अपना हमायती समझते हैं। आयत नंबर 103।
قل هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا، اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے کیا ہم تمہیں اعمال کے اعتبار سے سب سے زیادہ خسارہ پانے والے بتائیں؟ آیت نمبر 104، الذین ضل سعیہم فی الحیات الدنیا، جن کی سعی، جن کی کوشش دنیاوی زندگی میں عقارت گئی، ضائع ہو گئی، وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا، جب کہ وہ سمجھتے ہیں کہ یقیناً وہ اچھے کام کر رہے ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اچھے کام کر رہے ہیں، یعنی اعمال ان کے ایسے ہیں جو اللہ کے نزدیک ناپسندیدہ ہے، لیکن بدام خواہش سمجھتے یہ ہیں کہ وہ بہت اچھے کام کر رہے ہیں۔ اس سے مراد کون ہے؟ مفسرین کی ایک جماعت کہتی ہے کہ اس سے مراد یہود و نصارہ ہیں۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 4728 میں ہے، حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سے روایت آئی ہے، جس کا حاصل یہ ہے کہ اس سے مراد کفار ہیں۔ یہ قول راجح ہے، اس کی تائید اس کے بعد والی آیت ہے، یعنی مصداق اول تو کفار ہی ہے، پھر اس کے عموم میں خوارج، اہل بدعت اور ہر وہ فرد، ہر وہ بندہ اور گروہ شامل ہے جس کے اندر یہ صفات موجود ہیں جو ذکر ہوئی ہیں۔ آگے ہی ایسے لوگوں کے بارے میں مزید وعید بیان بھی کی جا رہی ہے۔ الذین ضل سعیہم فی الحیات الدنیا وہم یحسبون انہم یحسنون صنعا، جن کی کوشش دنیاوی زندگی میں عقارت گئی جبکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یقیناً وہ اچھے عمل کر رہے ہیں۔ آیت نمبر 105، اولئک الذین کفروا بآیات ربہم ولقائہ، یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے رب کی آیات کا اور اپنے رب کی ملاقات کا انکار کیا۔ رب کی آیات سے مراد توحید کے وہ دلائل ہیں، اللہ رب العزت کی توحید کے وہ دلائل ہیں جو کائنات میں پھیلے ہوئے ہیں، اور وہ آیات تشریح ہیں جو اس نے اپنی کتابوں میں نازل کی اور پیغمبروں نے ان کی تبلیغ اور توضیح کی، اور رب کی ملاقات سے کفر کا مطلب آخرت کی زندگی اور دوبارہ اٹھنے سے انکار ہے۔ فَحَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ، اللہ فرماتے ہیں تو چنانچہ ہم ان کے اعمال برباد کر دیں گے، ان کے اعمال برباد ہو گئے۔ فَلَا نُقِيمُ لَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَزْنًا، لہذا ہم روز قیامت ان کے لیے کوئی وزن، کوئی ترازو قائم ہی نہیں کریں گے، یعنی ہمارے نزدیک ان کی کوئی قدر و قیمت ہے ہی نہیں، ہوگی نہیں، یا یہ مطلب ہے کہ ہم ان کے لیے میدان کا اہتمام ہی نہیں کریں گے جس میں ان کے اعمال تولے جائیں۔ ایک تو اعمال تولنے جانا، ایک اعمال تولے نہ ہی جائیں گے، ان کے اعمال ہی نہیں تولے جائیں گے، اس لیے کہ اعمال تو ان موحدین کے تولے جائیں گے جن کے نامہ اعمال میں نیکیاں اور برائیاں دونوں موجود ہوں گی، جبکہ ان کے اعمال، ان کے نامہ اعمال حسنات سے بالکل خالی ہوں گے۔ جس طرح کہ حدیث میں آتا ہے، یہ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 4729 ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت والے دن موٹا تازہ بندہ آئے گا، بے تاشا موٹا تازہ آدمی آئے گا، اللہ کے نزدیک اس کا وزن اتنا وزن بھی نہیں ہوگا جتنا مچھر کے پر کا ہوتا ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی آیت کو تلاوت کی ہے جو ابھی میں نے تلاوت کی ہے۔ آیت نمبر 106، ذالک جزاؤہم جہنم بما کفروا واتخذوا آیاتی ورسلی ہزوا، یہ ہے ان کی سزا جہنم، اس وجہ سے کہ انہوں نے کفر کیا، انہوں نے اللہ کے ساتھ کفر کیا اور میری آیتوں اور میرے رسولوں کو ٹھٹھا بنایا، مذاق بنایا۔ واللہ اعلم بالصواب، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔